أسعوا إلى ذكر الله. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار، أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة التغابن، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم، وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم. وقال الله تبارك وتعالى وعاشروهن بالمعروف، أو كما قال الله تبارك وتعالى. وقال النبي صلى الله عليه وسلم خيركم خيركم لأهلي وأنا خيركم لأهلي، أو كما قال صلى الله عليه وسلم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي. اللهم ربنا ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا، اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، آمين يا رب العالمين. حضرات محترم، پچھلے جمعۃ المبارک کے بیان کا جو آغاز ہم نے کیا تھا، اس کا پہلا جملہ میں نے عرض کیا تھا کہ بعض اوقات ہمیں ایسا محسوس ہونے لگتا ہے کہ اسلام بھی دوسرے مذاہب کی طرح صرف عبادات کے طریقے بتانے آیا ہے، حالانکہ اسلام صرف ایک مذہب نہیں ہے، ایک دین ہے، زندگی گزارنے کا طریقہ بتاتا ہے، زندگی کا کوئی گوشہ ایسا نہیں ہے جس کے بارے میں تعلیمات دین اسلام میں موجود نہ ہوں۔ بڑی معروف روایت، ایک صحابی حاضر ہوئے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ یہودی ہمارا مذاق اڑاتے ہیں، وہ کہتے ہیں آپ کے نبی آپ کو بیت الخلاء میں جانے کا طریقہ بھی بتاتے ہیں، آپ کو رفع حاجت کے آداب بھی بتاتے ہیں، یہ کیسا دین ہوا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہیں ان کو جا کے یہ کہنا چاہیے تھا کہ ہمارا دین اتنا مکمل ہے، اتنا کامل ہے کہ زندگی کا ایک چھوٹا سا حصہ، ایک چھوٹا سا کام ہے، ایک ضرورت ہے، ایک حاجت ہے، اپنے آپ کو اس گندگی سے آزاد کر لینا۔ اسلام ہمیں اس کی تعلیم بھی دیتا ہے کہ وہ رفع حاجت کرنے کے آداب کیا ہوں گے۔ اسی جملے سے میں نے پچھلا بیان شروع کیا تھا، اور پھر ہم نے دیکھا تھا کہ ہمارے جو معاشی معاملات ہیں، ہماری جو اکانومی ہے، جو روز بروز
پستی کی گہرائیوں میں اترتی جا رہی ہے، اس کے لیے بھی قرآن نے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ہدایات دی ہیں کہ اپنی اکانومی ٹھیک کرنا چاہتے ہو تو اس کا انداز کیا ہو. آج اسی جملے سے میں پھر اپنی گفتگو شروع کر رہا ہوں، اور آج میرا موضوع یہ ہے کہ اسلام ہمیں صرف عبادات کے طریقے نہیں بتاتا، بلکہ اپنے رشتوں کو کیسے نبھانا ہے اس کی تعلیم اور ہدایت بھی دیتا ہے. پھر عرض کر رہا ہوں کہ بعض اوقات ہمیں محسوس ہونے لگتا ہے کہ نمازیں تو ہم ادا کر رہے ہیں، رمضان کے روزے بھی الحمدللہ رکھ لیے ہیں، زکوٰۃ کا اہتمام بھی کر لیا، صدقہ خیرات کرتے رہتے ہیں، اللہ موقع دے تو حج عمرہ بھی کراتے ہیں، لہذا ہم نے پورے دین پہ عمل کر لیا، اور گھر والوں کے ساتھ، رشتہ داروں کے ساتھ ہمارے جو معاملات ہیں وہ کیسے ہیں اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے. اور ان رشتوں میں ایک سب سے اہم رشتہ جس میں شاید ہم سب سے زیادہ زیادتی کرتے ہیں وہ ہے شوہر کا اپنی بیوی کے ساتھ تعلق. شاید معاشرے میں ایک ایسی ہوا چلا دی گئی ہے، ایک ایسا ماحول بنا دیا گیا ہے کہ شوہر سمجھتا ہے کہ شاید میں نے وہ حق مہر جو دیا تھا نا، وہ تو اصل میں میں نے اس عورت کی قیمت ادا کر کے اس کو خرید لیا ہے. میں شاید ہی کوئی دن آپ کو بتا سکوں جس میں کوئی ایسا مسئلہ درپیش نہ ہو یا جس میں لوگ ایسا سوال نہ کرتے ہوں کہ جناب وہ فلاں معاملہ ہوا، وہ میاں بیوی کے درمیان چپکلش کا معاملہ ہے، وہ شوہر بیوی کو مارتا ہے، وہ گالم گلوچ ہوتی ہے گھر کے اندر، اور فلاں فلاں، اور ایسے معاملات بے تحاشا ہیں سینکڑوں. اور اس کی سب سے بڑی وجہ ہے دینی تربیت کی کمی. ہم نے اپنے نوجوانوں کو یہ تو سکھایا نماز کیسے ادا کرنی ہے، ساری ساری زندگیاں ہم نے اس پہ تو کھپا دی کہ نماز میں ہاتھ سینے پر باندھ رہے کہ زیر ناف باندھ رہے، یہ نہیں سکھایا کہ زندگی گزارنے کا طریقہ کیا. اس سے ناواقف. اور بڑے بڑے اہل دین کا معاملہ یہ ہے کہ گھروں میں ان کے جو حالات ہیں وہ درست نہیں ہیں، بیان کرنے کے قابل نہیں ہیں. اپنی بیویوں کے ساتھ ان کا جو سلوک ہے گفتگو نہیں ہو سکتی، اس پہ کلام نہیں ہو سکتا اس درجے کا. سورہ نساء کی آیت نمبر 19 میں یہ الفاظ آئے وَعَاشِرُوهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ، اپنی بیویوں کے ساتھ بھلا سلوک کیا کرو، اچھے انداز سے پیش آیا کرو. پھر اللہ کے رسول فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم خیرکم لِأَهْلِهِ، تم میں سے بہترین وہ ہے جو اپنے گھر والوں کے ساتھ اچھا ہے. اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے بارے میں فرماتے ہیں وَأَنَا خَيْرُكُمْ لِأَهْلِي، اور میں اپنے گھر والوں میں سب سے اچھا ہوں، اپنے گھر والوں کے ساتھ میرا جو سلوک ہے وہ سب سے بہترین. یوں تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری زندگی اسوہ حسنہ ہے، لیکن یہ کہ اپنے گھر والوں کے ساتھ کیسا سلوک رکھنا ہے، اپنے رشتے کیسے نبھانے، اس کی بہترین تعلیم اگر ملے گی تو رسول اللہ سے ملے گی صلی اللہ علیہ وسلم. بیسیوں روایات کوٹ کی جا سکتی ہیں، لیکن صرف روایات سنانے سے پہلے میں ایک بات آپ سے عرض کر دوں، ان روایات میں جو باتیں آئی ہیں یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کوئی اپنی بیویوں سے کوئی پبلکلی عشق کا اظہار نہیں فرما رہے ہیں، بلکہ یہ امت کی تعلیم و تربیت کے لیے ہے کہ تم اپنی بیویوں کے ساتھ کیسا سلوک کرنا ہے. یہ اظہار عشق نہیں ہے، انداز تعلیم ہے. 10 سال حضرت انس رہے ہیں رضی اللہ تعالی عنہ رسول اللہ کے ساتھ صلی اللہ علیہ وسلم. آپ کو بھی اندازہ کریں کہ کوئی شخص جو ہے نا وہ باہر بہت اچھا بنتا ہو، بڑا دیندار بھی بنتا ہو، اس کی تعریفیں بھی ہوتی ہوں،
اس کے گھر کے ملازموں سے، اس کے کام والیوں سے ذرا پوچھیں اس کے گھر میں معاملات کیسے ہیں، تو آپ کو معلوم ہوگا، وہ سب سے زیادہ واقف حال ہے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ 10 سال نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کرتے رہے ہیں، کہتے ہیں میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ اپنے گھر والوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنے والا کسی کو نہیں پایا۔ دس سال کیسی محبت تھی، کیسا انداز تھا، کیسا افو درگزر کا معاملہ تھا رسول اللہ کے ہاں صلی اللہ علیہ وسلم۔ ہمارے ہاں مرد حضرات بہت جلدی اپنا ٹیمپر لوز کر جاتے ہیں، کوئی تھوڑی سی غلطی کوتاہی ہو جائے تو فوراً اس کا رسپانس آتا ہے۔ آپ ذرا اللہ کے رسول کو دیکھیے صلی اللہ علیہ وسلم کیسا سلوک ہے اپنے گھر والوں سے۔ عرب میں یہ ذرا نامناسب سمجھا جاتا تھا کہ اپنی بیوی کا نام بھی دوسروں کے سامنے لیا جائے، یا یہ کہ اس سے بڑھ کر یہ معاملہ کہ اپنی بیوی کے ساتھ محبت کا اظہار یہ دوسروں کے سامنے کر دیا جائے۔ ہمارے معاشرے میں بھی ایسے آدمی کو رن مرید کہتے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کے ساتھ بیٹھے، حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی حاضر ہیں۔ عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں آپ کو سب سے زیادہ محبت کس سے ہے؟ تو بلا جھجک رسول اللہ نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم، عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ، مجھے اس دنیا میں سب سے زیادہ محبت عائشہ سے رضی اللہ تعالی۔ اچھا وہ یعنی پوچھنے والا امبیرس ہو گیا، اس نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں رجال میں سے پوچھ رہا تھا، میں مردوں میں سے سوال کر رہا تھا۔ تو آپ علیہ السلام نے یہ نہیں کہا کہ مجھے مردوں میں سب سے زیادہ محبت ابو بکر سے ہے، بلکہ کہا وَأَبُوْهَا، مردوں میں مجھے سب سے زیادہ عائشہ کے باپ سے محبت ہے رضی اللہ تعالی عنہ۔ کس انداز سے یعنی اس بات کا اظہار فرمایا کہ اہل دین کے لیے یہ کوئی ضروری بات نہیں ہے کہ ان کے چہرے پہ ہر وقت کرختگی کے آثار ہوں، اتنے زیادہ سنجیدہ ہوں کہ بہرحال محسوس ہو کہ زندگی میں شاید ہی کبھی مسکرائے ہوں گے۔ ہاں بہرحال سنجیدگی اہل دین کا مزاج ہونا چاہیے، لیکن سنجیدگی اس درجے کو پہنچی ہوئی خدا نہ خواستہ کہ کبھی اپنے گھر والوں کے ساتھ بھی ہنس کے بات نہیں کی، یہ دینداری نہیں ہے۔ بہت معروف واقعہ ہے، آپ اکثر سنتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سفر پہ جا رہے ہیں، اپنے صحابہ کو کہا تم آگے جاؤ، سب کو آگے بھیجا، اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا، یہ خود پیچھے رہ گئے، اور اما عائشہ سے کہا دوڑ لگائیں، کیسے لگائیں، ریس لگ رہی ہے۔ تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آگے نکل گئیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عائشہ تم جیت گئی۔ کچھ عرصہ گزرا، پھر کوئی سفر تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذہن میں بات رہ گئی ہوگی، آپ علیہ السلام نے اپنے ساتھیوں کو کہا تم آگے جاؤ، وہ آگے چلے گئے، جب نظروں سے اوجھل ہو گئے کہا عائشہ دوڑ لگائیں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں اس وقت نا میرا وزن زیادہ ہو چکا تھا، دوڑ لگائی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آگے نکل گئے، بڑی خوشی کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عائشہ وہ پچھلے والی کا حساب برابر ہو گیا، اب میں اور تم ایک جیسے۔ بتائیں ذرا کون سا دیندار آدمی آج یہ کام کرتا ہوگا۔ خود اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں کبھی کبھار ایسا ہوتا تھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مجھ سے ہم سے میں ناراض ہو جایا کرتی تھی بعض باتوں پہ، ویسے ہی بس، یعنی یوں سمجھیں کہ ہوتا ہے نا بیوی کا ایک لاڈ کا معاملہ، کہتی ہیں میں بس اس ناراضگی کا اظہار یوں کرتی تھی کہ کھانا لا کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے رکھ دیتی تھی اور خود ایک طرف جا کے بیٹھ جاتی تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم زیر لب مسکراتے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو احساس ہوتا تھا کہ ذرا یہ مجھ سے کچھ خفاسی ہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بجائے یہ کہنے کہ میں اللہ کا رسول ہوں تم مجھ سے ناراض ہوئی ہو، اگر مجھ سے ناراض ہوگی اللہ تم سے ناراض ہو جائے گا، نہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک لقمہ توڑتے تھے، اسے شوربے میں بھگوتے تھے اور پھر جا کے اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنے ہاتھوں سے کھلایا کرتے تھے۔ فرماتی ہیں مجھے ایسا احساس ہوتا تھا کہ کبھی میں اللہ کے نبی سے ناراض ہوئی ہی نہیں۔ ایک بڑا عجیب واقعہ روایات میں آتا ہے، کسی بات پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مابین نا
کچھ تکرار ہو رہی تھی، گفتگو ہو رہی تھی، دونوں کی رائے ایک دوسرے سے مختلف تھی. سیدنا ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ نے تشریف لے آئے اسی وقت. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ابوبکر اچھا ہوا تم آ گئے، ہم تمہیں اپنا ثالث بناتے ہیں. اور یہ ذہن میں رکھنے کی بات ہے کہ حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد محترم ہیں. باپ تو ہمیشہ اپنی بیٹیوں سے محبت کرتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ابوبکر ہم تمہیں اپنا ثالث بناتے ہیں، تم فیصلہ کرنا، میری بات بھی سنو اور عائشہ کی بات بھی سنو، فیصلہ تم کر دینا کون صحیح ہے. تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روانی روانی میں کہہ گئیں کہ ٹھیک ہے ابا جان ثالث ہوں گے، اللہ کے رسول سچ سچ کہیے گا. کیا کہا؟ سچ سچ کہیے گا. حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو غصہ آیا اور روایت کے الفاظ ہیں، انہوں نے حضرت عائشہ کو چپت لگائی غصے میں اور کہا، اللہ کی بندی تم اللہ کے رسول کو سمجھاتی ہو سچ بولیں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے جھوٹ کا صدور ممکن نہیں ہے، یہ ہو نہیں سکتا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے جھوٹ نکلے، تمہیں یہ کہنے کی ضرورت کیسے پیش آئی؟ سچ سچ کہیے گا. اب جب انہوں نے اپنی بیٹی کو چپت لگائی نا، اللہ اکبر، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فوراً رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے چھپ گئی. ہمارے ہاں معاملہ الٹ ہے نا، شوہر کی شکایت لے کر باپ یا ماں کے پاس جائے گی، ایسا ہے؟ روزانہ ماں کو گھنٹوں گھنٹوں ٹیلی فون کرے گی کہ جناب اس نے ایسا کیا، اس نے ایسا کیا. یہاں معاملہ مختلف، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اٹیچمنٹ اس قدر ہے کہ والد نے ڈانٹا ہے نا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے آگے چھپ گئی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ابو بکر ہم نے تمہیں ثالث ضرور بنایا تھا پر تمہیں اس کی اجازت نہیں دی تھی جو تم نے کیا ہے. کہ یا رسول اللہ مجھ سے جملہ مجھے اچھا نہیں لگا تو میں نے اس کو روک دیا. کہا میں بھی تو سامنے موجود تھا، میری ذات کی بات ہو رہی تھی، میں نے بھی تو اعتراض نہیں کیا. سیدنا ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ جب چلے گئے نا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا، دیکھا جب ابا سے ڈانٹ پڑی نا تو بچایا تمہیں کس نے؟ میں نے بچایا. یہ ہے محبت کا معاملہ. اور یہ صرف اماں عائشہ کے ساتھ نہیں تھی، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اماں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ سب سے زیادہ محبت تھی. اور میں ایک بات عرض کر دوں اگر آپ برا نہ مانیں تو، ہمارے ہاں اللہ تعالیٰ معاف فرمائے، اللہ معاف فرمائے، میں نے دینداروں کو دیکھا ہے، بیوی بہت اچھی ہوگی اگر خدا نہ خواستہ اولاد نہ ہوئی اس سے تو اس سے ترک تعلق ہو جائے گا، وہ بری لگنا شروع ہو جائے گی، خیال ہوگا کہ اس کو ویسے ہی چھوڑ دیتا ہوں. ایسا ہے یا نہیں بھائی؟ تم گھر میں بیوی لے کر آئے ہو، اولاد پیدا کرنے کی مشین نہیں خریدی تم نے، یہ اولاد کا معاملہ اس کے ہاتھ میں نہیں ہے، اللہ نے یہ معاملہ اپنے پاس رکھا ہے. وہ جسے چاہتا ہے بیٹے دیتا ہے، جسے چاہتا ہے بیٹیاں دیتا ہے، جسے چاہتا ہے دونوں دیتا ہے، جسے چاہتا ہے دونوں ہی نہیں دیتا، یہ تقسیم اس کی ہے. سوائے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ کے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صرف حضرت ماریہ قبطیہ رضی اللہ تعالی عنہ سے ایک بیٹا ہوا ہے، باقی بیویوں سے کون سی اولاد ہوئی ہے؟ نہیں ہوئی نا. خاص طور پہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کمانی تھی، اولاد نہیں ہوئی، لیکن محبت کا درجہ دیکھ لیجیے آپ. ایک روایت آپ کو ایسی نہیں ملے گی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو کہا ہو کہ مجھے بڑی خواہش تھی اولاد کی اور تم مجھے اولاد نہیں دے پائی. محبت اپنے عروج پر. اور میں عرض کر رہا ہوں باقی بیویوں کے ساتھ بھی یہ معاملہ ہے. حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ کسی سفر پہ روانہ ہونا تھا اور اونٹنی تھی اور اونٹنی کا قد اونچا تھا تو اس پہ بیٹھنا ذرا مشکل تھا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دونوں گھٹنے زمین پہ رکھے ہیں نیچے بیٹھ کر اور کہا صفیہ میرے گھٹنے کے اوپر پیر رکھ کے اونٹنی کے اوپر بیٹھ جاؤ. کیوں بھائی؟ اور یہ حجرے کے اندر کی بات میں نہیں کر رہا، تو پبلکلی ہو رہا ہے اپنی امت کو یہ بتانے کے لیے کہ اپنے گھر والوں سے اچھا سلوک کیا کرو.
اللہ کے رسول نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم استوصوا بالنساء خیرا، میں تمہیں اپنی بیویوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کی وصیت کرتا ہوں. استوصوا بالنساء خیرا. اور علماء نے لکھا ہے کہ اس روایت سے یہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ مردوں کو، شوہروں کو حکم دیا گیا ہے اپنے گھر والوں سے اچھا سلوک کریں، نرمی کا برتاؤ کریں، ان کی کفالت کا حق ادا کرنے کی کوشش کریں، جہاں تک ہو سکے حلال کمائی کے ذریعے ان کی ضرورتوں کو پورا کریں. اور صرف ضرورتیں نہیں، ان کے ساتھ گفتگو میں نرمی اختیار کریں، ان کی کمیوں کوتاہیوں کو درگزر کیا کریں، معاف کیا کریں. سورۃ تغابن میں اللہ فرما رہے ہیں وَإِن تَعْفُوا وَتَصْفَحُوا وَتَغْفِرُوا فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ، تم انہیں اپنی بیویوں کو، اپنی اولادوں کو معاف کیا کرو، ان سے درگزر کیا کرو، ان کی مغفرت کر دیا کرو. اللہ سے تم اپنے بارے میں کیا گمان کرتے ہو؟ تم اللہ سے کیا چاہتے ہو؟ تم سے کیسے پیش آئے؟ تمہاری سب غلطیوں، کوتاہیوں اور گناہوں کے باوجود اگر وہ تم سے غفور رحیم بن کے سلوک کرتا ہے، وہ تمہاری غلطیوں کو معاف کر دیتا ہے، تو تمہیں بھی چاہیے کہ تم اپنی بیویوں اور اپنی اولادوں کی غلطیوں کو معاف کرنا سیکھو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک صحابی آیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں اپنی بیوی کی شکایت لگانا چاہتا ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر اس کے اندر کوئی ایک برائی ہے، کوئی ایک کمی ہے، تو اس کے اندر سینکڑوں اچھائیاں بھی تو ہوں گی. کیا تو اتنا نہیں کر سکتا اللہ کی خاطر کہ تو اس کی ایک کمی کو چھوڑ کر اس کی سینکڑوں اچھائیوں پر نظر رکھے؟ اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فَاتَّقُوا اللَّهَ فِي النِّسَاءِ، عورتوں کے معاملے میں اللہ سے ڈرا کرو، اللہ سے ڈرا کرو. ان کے حقوق ادا کرنے میں قیامت کے دن جواب طلبی ہوگی. تم نے انہیں اللہ کی امان میں سے لیا ہے، ان کے ستر تم پہ حلال ہیں، ان کا حق ہے تم پر. اللہ سے ڈرا کرو کہ قیامت والے دن تم نے ان کے حقوق کے بارے میں اللہ کو جواب دینا ہے. تو مختلف مزاجوں کی مختلف خواتین جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات تھیں، ان کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی گزاری، ان کے حقوق میں عدل کرنے کی پوری کوشش کر کے دکھائی، عدل کر کے دکھایا اس امت کو، اور پھر یہ بتایا ہے کہ اپنے گھر والوں کے ساتھ ایسا سلوک کیا جاتا ہے. بس آخری جملہ عرض کر رہا ہوں، ایسا نہ ہو کہیں کہ گھر کے باہر تو دعوت و تبلیغ زوروں پر ہو اور گھر کے اندر معاملات مختلف ہوں. اللہ کے رسول فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے اچھے ہونے کا علم اس سے ہوگا کہ ایسا نہ ہو کہ تم گھر میں داخل ہو اور تمہارے گھر والے سہم جایا کریں، اور ایسا نہ ہو کہ تم گھر سے باہر نکلو تو تمہارے گھر والوں کو خوشی ہو. گھر میں داخل ہوا تو بچے سہم گئے، کونوں میں گھس گئے، اوائڈ کرنا شروع کر دیا، اور گھر سے باہر نکلے تو سب ریلیکس ہو گئے، شکر ابا چلے گئے. بھائی یہ دینداروں کا مزاج اپنے گھر والوں کے ساتھ میں اپنے معاملات درست کرنے کی ضرورت ہے. اللہ تعالی ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین والمسلمات.